یہ دروازہ ہے اس قدیم قبرستان کا جو مہندیان کے نام سے مشہور ہے دہلی میں, اور اسی قبرستان کا میں ایک احاطہ ہے جو شاہ ولی اللہ صاحب اور ان کے خاندان کے تمام افراد وہاں مدفون ہیں. میں دروازے کے اندر داخل ہو چکا ہوں اور یہ وہ رستہ ہے جو درگاہ شریف کی طرف جا رہا ہے. جس رستے سے میں داخل ہوا تھا وہ اب کلمنیٹ ہو رہا ہے, ختم ہو گیا ہے. یہاں پر سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قبرستان شروع ہو چکا ہے, اور میں لیفٹ ٹرن لے کے اور پھر رائٹ ٹرن لوں گا درگاہ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب کی طرف جانے کے لیے. یہاں ایک سامنے مدرسہ قیام پذیر ہے, اور اس کے پیچھے جو ہے وہ ایک اسپتال ہے یہاں پر قریب انگریزوں کے وقت سے, جو کہ اب تو خیر جدید بن گیا ہے. پہلے ارون ہاسپٹل کے نام سے مشہور تھا اور اب ایل این جے پی ہاسپٹل کہلاتا ہے. اب میں رائٹ ٹرن لوں گا یہاں سے درگاہ شریف کے لیے. یہاں سے قبرستان کا وہ قدیم حصہ شروع ہو جاتا ہے جہاں قدیم قبور ہیں, جس میں ہمارے جامع مسجد کے دسویں امام صاحب کی بھی قبر ہے, اور میں اس رستے پہ گامزن ہوں. یہ پرنانا ابا کے والد صاحب کی قبر ہے جس پہ میں فوکس کر رہا ہوں. قدبہ جو ہے وہ مٹ چکا ہے, اس سے قبل میں اس کی تصویریں بھیج چکا ہوں آپ کے پاس. اور یہ سامنے جو ہے اب احاطہ ہے, سیدھے ہاتھ پہ مسجد اور سامنے احاطہ ہے شاہ ولی اللہ صاحب. یہ پورا احاطہ ہے, اور اس کے بعد میں اس دروازے سے اس میں داخل ہوں گا اور اندر سے پھر آپ کو دکھاؤں گا. فی الحال میں باہر سے ہی لے رہا ہوں. شاہ عبد العزیز محبوس دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ محبوس دہلوی. یہ دروازے کی انٹری ہے. حضرت مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب محبوس دہلوی رحمۃ اللہ علیہ. جی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنت کی کیاری ہے یہ. حضرت شاہ رفیع الدین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا شاہ عبد القادر محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت اہلیہ محترمہ حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, اہلیہ محترمہ حضرت امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, اور
یہاں دیگر قبور بھی ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ وہ دروازہ ہے جس سے کہ میں داخل ہوا تھا، اور میں نے اس احاطے کے اندرونی کونے کی طرف جو ہے اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے، اور یہاں سے آپ تمام قبور کی زیارت کر سکتے ہیں. اب میں تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے ہر قبر پہ فوکس کروں گا جو یہاں پر خاندان ولی اللہ صاحب سے ریلیٹڈ ہیں. ان تمام قدموں کی امیجز میں الگ سے بھیج رہا ہوں، اس میں اتنا کلیئر نہیں آ پائے گا جتنا کہ امیجز میں آ پائے گا. اب میں قبلہ رخ کھڑا ہوا ہوں، میرے سامنے مسجد ہے. مسجد کے الٹی طرف یہ وہی احاطہ ہے حضرت شاہ ولی اللہ صاحب والا، اور مسجد کی دائیں جانب یہ وہی راستہ ہے جس سے کہ میں یہاں آیا تھا فائنلی، اور اسی پہ میں اس کو ختم کر رہا ہوں.